السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج میں بنانے جا رہی ہوں اسپائسی مٹن کری ریسیپی۔ اس کے لیے میں نے یہاں پہ لیے 4 میڈیم پیاز، 2 ٹماٹر، گرم مسالہ اور ہرا دھنیا۔ اس میں دہی بھی ایڈ کروں گی اور ٹماٹر بھی ایڈ کروں گی۔ یہاں پر میں نے مونگ پھلی کے دانے لیے ہیں، اور یہاں پر میں نے کوکر گرم کرنے کے لیے رکھ دیا۔ اس میں رکھ دیا میں نے آئل۔ آئل کو ہم اچھے سے گرم ہونے دیتے ہیں۔ آئل اپنے حساب سے کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ آئل اچھے سے گرم ہو گیا ہے، یہاں پر میں نے دانے بھی سیک لیے ہیں۔ یہ مونگ پھلی کے دانے ہیں، پینٹ بٹر جس کا ملتا ہے وہ۔ گیس آن کر کے میں نے آئل گرم کرنے کے لیے رکھ دیا تھا۔ آئل اچھے سے گرم ہو چکا ہے، تو یہ 3 سے 4 میڈیم پیاز میں نے اچھے سے کس لی تھی کسنی سے، تو اس میں ایڈ کر دی ہے میں نے۔ پیاز کو لائٹ براؤن کریں گے۔ اس میں میں ڈال دوں گی نمک، تاکہ پیاز ہماری جلدی سے لائٹ براؤن ہو چکے۔ پیاز ہماری اچھے سے لائٹ براؤن ہو جائے گی، تب میں اس میں ڈالوں گی لہسن ادرک کا پیسٹ۔ یہ دیکھیے لائٹ براؤن ہو چکی ہے پیاز۔ یہاں پر میں نے لیا ہے لہسن ادرک کا پیسٹ، یہ میں نے تازہ پیسا تھا لہسن ادرک کا پیسٹ، وہ اس میں یوز کروں گی۔ میں ایک ہی بار میں تھوڑا سا پیس کر رکھ لیتی ہوں۔ تو یہاں پر میں نے 3 سے 4 سے 5 چمچ لوں گی میں، کیونکہ یہ 750 گرام مٹن ہے میرا۔ بکرے کا گوشت منگایا ہے میں نے، تو یہ مٹن ہے 750 گرام، آدھا کلو سے اوپر ہی ہے۔ تو میں نے اس میں 5 چمچ لیا ہے لہسن ادرک کا پیسٹ۔ اگر آپ کم کھاتے ہیں تو آپ کم لے سکتے ہیں۔ اور 3 سے 4 لی تھی میں نے پیاز، اور 2 ٹماٹر میڈیم سائز کے۔ دہی لیوں گی میں اس میں 3 سے 4 چمچ۔ مجھے لگے گا کھٹا زیادہ ہوگا تو میں اس کو کم بھی کر لوں گی۔ تو یہاں پر لہسن ادرک بھی میں نے ڈال دیا ہے، اس کو ہم اچھے سے بھون لیں گے۔ اس کا کچا پن دور ہو جائے اتنی دیر کے لیے ہم اسے بھون لیں گے۔ یہ بیچ بیچ میں اس کو چلاتی رہوں گی۔ لہسن ادرک ہمارا بھن چکا ہے، اب اس میں ایڈ کر دوں گی مٹن جو میں نے اچھے سے دھو لیا تھا۔ اس کو 2-3 پانی سے نمک ڈال کر اور چلنی میں رکھ دیا تھا۔ نمک ڈال کر ہم دھوتے ہیں تو بہت اچھے سے مٹن صاف ہو جاتا ہے۔ مٹن کو ہم تب تک بھونیں گے جب تک اس کا ڈرائی ہو جائے پانی جو اس میں ہے گوشت میں۔ تو مٹن کا پانی جب تک ڈرائی ہو جائے جب تک کہ ہم اس کو بھون لیں گے۔ یہ میں نے مونگ پھلی کے دانے بھی اچھے سے سیک کر اس کا چھلکا نکال لیا ہے۔ میں اتنے یوز نہیں کروں گی، اس کو رکھ لوں گی الگ سے، 1 چمچ یوز کروں گی میں چھوٹا۔ یہ مٹن کا پانی بھی سوکھ چکا ہے، اب میں اس میں ایڈ کر دوں گی ڈرائی مسالے جو بھی اپن گھر میں یوز کرتے ہیں، ریڈ چلی پاؤڈر، گرم مسالہ، ہلدی، دھنیا پاؤڈر۔ وہ کشمیری لال مرچ سے کلر اچھا آتا ہے، اس لیے میں وہ بھی یوز کروں گی اس میں۔ تو یہاں پر میں نے 1 ٹی اسپون لے لیا ہے اچھا بھر کر ریڈ چلی پاؤڈر، اور 2 ٹی اسپون لوں گی میں دھنیا پاؤڈر۔ آپ اگر کم کھاتے ہیں تو مسالے اپنے حساب سے کم زیادہ کر سکتے ہیں۔ 1/4 ٹی اسپون میں نے لیے ہلدی، اور یہ لاسٹ میں نے لیا ہے کچن کنگ مسالہ۔ یہاں پر میں نے تھوڑا مسالہ ایڈ کر دیا تھا پیاز کے ساتھ، اور تھوڑا اب میں اس میں ڈرائی مسالوں کے ساتھ یوز کروں گی۔ پہلے میں نے اس لیے یوز کرا تھا کہ ہماری پیاز جلدی سے کلر چینج کر دے۔ نمک ڈالنے پہ بہت جلدی کلر چینج ہو جاتا ہے پیاز کا، ٹائم نہیں لگتا اس کو زیادہ۔ لاسٹ میں نے ڈالی ہے اس میں کشمیری لال مرچ، تھوڑا سا میں پانی ایڈ کر دوں گی، اور اس کو چلاتے ہوئے اچھے سے 10 سے 15 منٹ تک اچھے سے بھونوں گی اس کو۔ تو یہ اس کو پانی ڈال ڈال کر میں 10 سے 15 منٹ اچھے سے بھون لیتی ہوں۔ یہاں پر میں نے ٹماٹر جو لیے تھے اس کو بھی میں نے مکسر گرائنڈر میں اچھے سے باریک پیس لیا تھا، تو اس سے گریوی اچھی بنتی ہے، اس لیے میں نے ٹماٹر کو پیس کر لیا ہے۔ آپ اگر نہ پیسنا چاہیں تو ویسے بھی یوز کر سکتے ہیں باریک کاٹ کر۔ تو میں نے اس میں ٹماٹر بھی ایڈ کر دیے ہیں، اور تھوڑا تھوڑا پانی ڈال کر میں اس کو اچھے سے بھون لوں گی۔ یہ دیکھیے آئل الگ ہونے لگا ہے۔ یہ مونگ پھلی کے دانے جو میں نے پیسے تھے آپ کو دکھائے تھے، سیک کر چھلکا نکال دیا تھا اس کا اور پیس لیے تھے، اس کو میں نے 1 چمچ یوز کر لیے ہیں پانی ملا کر تھوڑا سا۔ یہ میں نے بگھار کی کڑھائی کو واپس سے گرم ہونے رکھا ہے، اس میں میں سیکوں گی کسوری میتھی۔ ابھی بارش کا ٹائم ہے تو تھوڑی نرم ہو گئی تھی، اس لیے میں نے اس کو ہلکا سا سیک لیا ہے، پھر اس کو اچھے سے مسل کر ڈال دیا ہے۔
बस इसमें थोड़ा पानी ऐड करके ग्रेवी के लिए रख दूंगी। आप जितनी थी ग्रेवी करना चाहते हैं उतना अंदाज से आप पानी डाल लें, कितनी देर में मटन गल जाएगा। यहाँ पर मैं बहुत ज़्यादा मटन में पानी यूज़ नहीं करूँ, तो बस ये सीटी आ चुकी है। यहाँ पर मैंने 5 सीटी ली थी जो मैं आपको दिखा नहीं सकी हूँ। इसी बीच मैंने सलाद भी बना लिया था, इसलिए मैंने आपको सीटी नहीं दिखा पाई थी। ये गोश्त 5 सीटी में गल कर अच्छे से तैयार हो चुका है। आप अपने कुकर के हिसाब से सीटियाँ लें। बस दही मैं बिल्कुल लास्ट में डालूंगी। बिल्कुल बिल्कुल तैयार हो चुका है मटन, उसके बाद मैंने दही डाला है। बस 1 से 2 मिनट इसको अच्छे से पकने दूंगी और चलाती रहूंगी। बस ये मटन हमारा बनकर तैयार हो चुका है। स्पाइसी मटन करी बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें, और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि जब भी मेरी कोई नई रेसिपी आए तो उसकी सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।